आवाज़ और तस्वीर की दुनिया में SNN न्यूज़ के साथ मैं हूं शाहिद अजीज चिश्ती। रिपोर्ट शामिल करते हैं लाहौर से, जहां पाक पतन से मुस्लिम लीग नून के रुकन पंजाब असम्बली मियां नवीद अली ने पंजाब असम्बली के इजलास के दौरान अपने खिलाफ झूठा और बेबुनियाद मुकदमा दर्ज करने पर हुकूमत की धज्जियां बखेर दी। सूबाई वज़ीर कानून को खुला चैलेंज के मुकदमा रियासती इंतकामी कार्रवाई है, वज़ीर कानून लाजवाब और मियां नवीद अली के ताबड़तोड़ सवालात का जवाब ना दे सके। फ्लोर ऑफ दी हाउस मियां नवीद अली की तकरीर के दौरान अपोजिशन मेंबरान असम्बली की तरफ से डेस्क बजाकर और नारे लगाकर मियां नवीद अली के साथ इज़हार यकजहती। मियां नवीद अली ने असम्बली में तकरीर के दौरान क्या कहा, तफसील इस रिपोर्ट में। जनाब चेयरमैन, सबसे पहले तो मैं स्पीकर साहब का अपनी पार्टी का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने मेरा प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किया। जनाब चेयरमैन, बात दरअसल कुछ यूं है कि मेरे पे एक FIR हुई थी जिसमें AC पाकपतन का और मेरा एक तनाज़ा पिछले 6 माह से चल रहा था। उसमें मैं प्री अरेस्ट बेल पे था, जो कि 26 तारीख को मेरी वो प्री अरेस्ट खारिज हुई। जनाब स्पीकर, मैं सुनता होता था कि किस तरीके से सियासी इंतकाम लिया जाता है थानों में जब गिरफ्तार किया जाता है, और पिछले वो 3 दिन से मैं वो बर्दाश्त कर रहा हूं, मैं वो देख रहा हूं। जनाब स्पीकर, मैं अपनी बात का स्टार्ट यहां से करूंगा कि परसों मैं सुबह 7 बजे का उठा, रात 2 बजे सोया हूं। जब मुझे पुलिस यहां से लेके गई, मुझे जिस थाने में रखा गया, जैसे ही मैं उस थाने पहुंचा, उस थाने की बिजली चली गई, जो कि सारी रात बिजली ना आई। जनाब स्पीकर, मेरा स्पाइन का इश्यू था, मेरा 1 साल पहले एक्सीडेंट हुआ था, मुझे उन्होंने लॉकअप किया, मुझे कोई एतराज नहीं था, ठीक है, मैं मुलजिम था उस टाइम। मैंने उनको बोला कि जी मुझे एक चारपाई काइंडली दे दें, मैं आपसे कोई AC की डिमांड नहीं करता कि मेरा स्पाइन का इशू है। मुझसे हद तक आमेर रवैया अख्तियार किया कि जनाब स्पीकर, मुझे कहा गया आप इस पे सो जाएं, कालीन पे सो जाएं। कालीन पे जनाब स्पीकर कीड़ियां थी। मैंने उनको रिक्वेस्ट बारहा की, मैं कह जी यहाँ पे ये इशूज हैं, ये मामलात हैं। उन्होंने मुझे कुर्सी दी। जनाब स्पीकर, मैं पूरा दिन पूरी रात उस कुर्सी में बैठा रहा, हवालात में, गुप्त अंधेरे में। जनाब स्पीकर, क्या मैं एक इलेक्टेड मेंबर नहीं हूं? क्या मामलात नहीं बनते रहते? क्या इस तरह की इंतकामी कार्रवाइयां हमारा पेशा बन चुका है? जनाब स्पीकर, उसके बाद मुझे पेश किया गया अदालत, हथकड़ी लगा के 6 डालों के साथ, जैसे पता नहीं इन्होंने कौन सा दहशतगर्द पकड़ लिया है कि क्या इससे साबित करना चाहते हैं। वहां पे जनाब स्पीकर, मैंने तभी कोई एतराज ना किया। हालांकि मैं चाहता, मेरा शहर था पाकपतन, रेजिस्टेंस कुछ भी हो सकती है, लेकिन हमारी जमात जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमें सिखाया गया है कि लॉ एंड ऑर्डर जो है उसकी पासदारी करनी है। मैंने वहां पे जज साहब से रिक्वेस्ट की कि जज साहब, मेरे साथ ये रवैया, ये सलूक हुआ है, मेरा स्पाइन का इशू है, मेरा ये मामला है, मैं पिछले 14 घंटे से 18 घंटे से मैं कुर्सी बैठा हूं। जज साहब ने कल 1 बजे ऑर्डर जारी किया कि इनको आप कोर्ट से हॉस्पिटल ले जाएं, MS के पास इनका चेकअप कराएं। मुझे हॉस्पिटल तो ना लेके जाया गया, मुझे वापस थाने लेके आ गए, और 2 घंटे बाद एक मेडिकल बोर्ड आके बैठ गया थाने में कि मियां साहब आपका चेकअप करना है। अब पता नहीं इन्होंने वो हाथों में कौन सी वो मशीन्स लगाई हुई थी जिनसे उन्होंने मेरा चेकअप करना था। उसके बाद MS साहब आ गए। मैंने वहां बोला कि जी आपको ऑर्डर जो हैं वो मुझे हॉस्पिटल लेके जाने के हैं, मेरा प्रॉपर ट्रीटमेंट करें, चेकअप करें। जनाब स्पीकर, रात 12 बजे मेरा IO मेरे पास आता है हवालात में, मुझे कहता है मियां साहब चलें आपका चेकअप कराना। अब जनाब स्पीकर, रात 12 बजे मुझे समझ नहीं आ रही थी कि चेकअप कौन सा करवाना है, कौन सा नहीं करवाना। या मैं 2 रातों का जागा, जो मैं जागा था, मैं सो जाता क्योंकि सुबह हमें असम्बली के निकलना था। जनाब स्पीकर, आज जब हम आए हैं तो हालांकि पता भी, मैं बताया सबको कि मेरा स्पाइन का इशू है। जनाब स्पीकर, जब एक बंदा खुद गिरफ्तारी दे रहा है तो भागने का जवाब नहीं बनता, और जो मेंबर है वो इस पोजीशन पे नहीं होता कि आगे लग के भागे, पीछे पुलिस भाग रही होगी, हमारा रवैया नहीं है। मुझे पुलिस डाले में लाया गया और मुझे ये कहा गया कि जी हम आप पे रहम फरमा रहे हैं, हमें इंस्ट्रक्शन दिए हैं कि आपको हथकड़ी लगा के डाले में बिठा के तो आपको लेके जाया जाए। जनाब स्पीकर, ये कहां का कानून है? ये कहां का इंसाफ है? क्या बदले इस तरह से लिए जाते हैं? क्या ये जमहूरी रवैया है? और जनाब स्पीकर, जो सबसे बड़ी बात है, मैं घबराऊंगा नहीं, ना मैं घबराने वाला हूं,
اس واقعے کو 6 مہینے ہو گئے ہیں اور یہ 6 مہینے سے جو بیوروکریسی نے ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے، میری فلور ملز جو ہیں وہ سیل کی ہوئی ہیں، میرے لائسنس معطل کیے ہوئے ہیں، میرے پیٹرول پمپ سیل کیے ہوئے ہیں، کوٹے بند کیے ہوئے ہیں. جناب اسپیکر، اس سے بڑی بربریت کی کوئی مثال نہیں ملتی. جناب اسپیکر، میری آپ سے ریکویسٹ ہے آن دا فلور آف ہاؤس، لا منسٹر بیٹھے ہیں کہ اس پہ آپ ایک انکوائری بٹھائیں. اگر میری کوئی بات غلط ہے، کوئی ڈیمانڈ غلط ہے تو مجھے بتائیں. اگر مجھ سے یہ زیادتی کی گئی ہے تو میں سمجھتا ہوں میں اپنی آواز اس ہاؤس میں اٹھاؤں گا، اٹھاتا رہوں گا، اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ ہاؤس جو ہے مجھے جو میرا ہے سارے معاملہ پریسٹیج جو ہے میرا ہاؤس مجھے کر دے گا. راج صاحب. شکریہ جناب چیئرمین. جناب چیئرمین، پہلی بات تو یہ ہے کہ معزز رکن فرما رہے ہیں کہ سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کسی ایگزیکٹو آرڈر کے تحت یا ایڈمنسٹریٹو آرڈر کے تحت جو ہے اولاد میں نہیں تھے، بلکہ ان کو کورٹ نے ان کی بیل ریجیکٹ کی تھی، اور وہ بھی 6 مہینے کی ایک مسلسل جو ہے ہیئرنگ کے بعد ان کی بیل جو ہے ریجیکٹ ہوئی. دوسرا، معزز رکن فرما رہے ہیں کہ جی میں ایک قانون پسند شہری اور قانون کا احترام، وہ تو ویسے ان کے اس جرم سے ہی لگتا ہے کہ اگر ایک اسسٹنٹ کمشنر اس کو تھپڑ مار دیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ قانون کی پاسداری نہیں ہے، بلکہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کی بات ہے. ایک پرچہ ہوا، پرچے کی انویسٹیگیشن ہوئی، 6 مہینے انہوں نے شامل تفتیش رہے، اور پھر پولیس اس نتیجے پہ پہنچی کہ یہ گناہگار ہیں، اور عدالت کو انہوں نے مطمئن کیا، عدالت نے آرڈر پاس کیا، تو یہ ان کی بیل ریجیکٹ ہوئی. دوسری بات جناب چیئرمین، میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی یہ خود فرما رہے تھے کہ حوالات میں انہیں کرسی فراہم کی گئی. میں سمجھتا ہوں یہ سارے لوگ پولیٹیکل لوگ ہیں جن کا میں سمجھتا ہوں کہ کسی نہ کسی حوالے سے جو خاص طور پر ہمارے رورل بیک گراؤنڈ کے لوگ ہیں ان کا تھانے میں آنا جانا لگا رہتا ہے کہ اپنے جو علاقے کے لوگ ہیں ان کو ان کے کاموں کے لیے، ان کے مسائل کے حل کے لیے لوگ جاتے رہتے ہیں. کیا آج تک کوئی اس بات کی مثال موجود ہے کہ تھانے کی حوالات میں چارپائی فراہم کر دی جائے؟ لیکن اس کے باوجود بقول ان کے خود، میں نہیں کہہ رہا کہ پولیس نے انہیں کرسی فراہم کی. اب یہ دوسری بات یہ فرما رہے تھے کہ بجلی تھانے کی چلی گئی. اب وہ ان کی خاطر تو نہیں گئی ہوگی، یا پورا تھانہ بھی، آپ وہاں پر موجود تھے، وہاں پہ محرر بھی موجود تھا، وہاں پہ گارڈ بھی موجود تھی، وہاں پہ SHO بھی موجود تھا، پورا تھانہ موجود تھا، اور پورے تھانے کی بجلی گئی ہوئی تھی. یہ نہیں کہ صرف آپ کے کمرے کی بجلی گئی ہوئی تھی. اگر اتفاقیہ طور پر پورے تھانے کی بجلی چلی گئی ہے تو وہ آپ کو وکٹمائز کرنے کے لیے نہیں تھی. لیکن اس کے باوجود جناب چیئرمین، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے معزز رکن ہیں، ہمیں ان کا احترام ہے. میں آئی ول انشور کہ عدالتی حکم کے مطابق ان کا میڈیکل چیک اپ بھی کروایا جائے گا، اور بحیثیت ایک پارلیمنٹیرین کے جو ان کو رعایت مل سکتی ہے، جو سہولت مل سکتی ہے، آئی انشور کہ انشاءاللہ تعالی وہ دلوائی جائے گی. رائے صاحب، سب سے پہلے تو آپ نے بات ادھر ہی ختم کر دی کہ بغیر تصدیق کیے آپ نے یہ کہہ دیا کہ جی آپ قانون کا احترام کرتے ہیں. جب AC کو تھپڑ مار دیا، سر AC کو کوئی تھپڑ نہیں مارا گیا، نہ اس کا ایبڈکشن ہوئی. میں آن دی فلور آف ہاؤس کہتا ہوں، اگر اس ہاؤس میں پاور ہے، پاک پتن سٹی تھانہ ماڈل تھانہ ہے، اس تھانے کی فوٹیج نکلوا لیں. اگر وہاں پہ میں اور AC اکٹھے نہیں گئے، IO کے سامنے ہماری صلح نہیں ہوئی، مس انڈرسٹینڈنگ ہماری نہیں دور ہوئی، IO نے صلح نہیں کروائی، ہمارے وہاں جپیاں نہیں ڈلی، میں استعفیٰ دے دوں گا. آپ فوٹیج ہاؤس کے سامنے لے کے ہیں. سر گراؤنڈ پہ بات کریں، بات نہیں ہے سر، بات دیکھیں. بات یہ ہے کہ عدالتی حکم پر گئے ہیں نا، آپ ایسا کریں نا، آپ کو عدالت نے جیل میں بھیجا ہے نا، اور آپ فرما رہے ہیں کہ آپ بے گناہ تھے، تو عدالت کے فیصلے کو چیلنج کریں. عدالت کے اگر آپ یا تھوڑا سا یہ مہربانی کر لیں کہ عدالت کے خلاف ریزولوشن لے آئیں، کچھ قانونی طریقہ کار اختیار کریں نا. سر اس طرح پوائنٹ سکورنگ نہ کریں. 6 مہینے گزر گئے تھے اور آپ نے تھپڑ مارا یا نہیں مارا، آپ نے حکومت کو مطمئن نہیں کرنا، آپ نے عدالت کو مطمئن کرنا تھا. آپ کو عدالت نے آپ کی بیل ریجیکٹ کی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ تھوڑا سا پوائنٹ سکورنگ سے ہٹ کر بات کریں. جہاں تک آپ کے رائٹس کا، ایز اے ممبر آف دا پارلیمنٹ آپ کا جو رائٹس ہیں، میں نے پہلے کہا ہے انشاءاللہ تعالی اس کو ہم
دیکھیں گے اینڈ ویل انشور کہ آپ کے ساتھ اس لحاظ سے کوئی زیادتی نہ ہو. لیکن جو عدالتی احکامات ہیں یا عدالت کے فیصلے ہیں آپ ان کو ادھر چیلنج کریں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا بہت زیادہ رائٹ انفرنج ہوا ہے جج صاحب کے خلاف اگر آپ لا سکتے ہیں تو قوانین اور قواعد و ضوابط جو اسمبلی کے ہیں وہ آپ کے علم میں ہیں, اگر آپ لا سکتے ہیں تو ریزولوشن لے آئیں. تو یہ زبانی بات نہیں ہے, یا میں سمجھتا ہوں کہ یہاں سے اس قسم کا فیصلہ جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا جو عدالتی فیصلوں پر اثر انداز ہو. جو آپ کے ساتھ اگر بقول آپ کے زیادتی ہوئی ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی تحقیقات کروا لیں گے. میاں صاحب میرے متعلقہ تھانے اتھارٹی کو مجھے جنگل میں تھانے میں رکھنے کو نہیں کہا تھا, پہلی بات. دوسری بات, میں آن دی گراؤنڈ کہہ رہا ہوں حکومتی ایما پہ بجلی بند کی گئی, ہمارے بھی سورسز ہیں, ہم وہاں پہ الیکٹیبل ہیں, ٹھیک ہو گیا. باقی سر جو ہونا تھا یا جو ہو رہا ہے الحمدللہ فیس پہلے بھی کرتے رہے ہیں, اب بھی کریں گے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. نہ ان ڈرے تھے پہلے نہ اب ڈریں گے الحمدللہ. گورنمنٹ سے جو طے کرے میاں نوید کھڑا ہے انشاءاللہ فیس کرے گا اور پھر بتائے گا. اچھا میاں صاحب